हालेलुया। मसीह के कादिर और जलाली नाम में आप तमाम प्रोग्राम कलाम की बात देखने वालों को पास्टर जॉयस जीवन का सलाम कबूल हो और खुदा का फजल, खुदा का रहम हमेशा आपकी जिंदगियों पर जारी रहे। अजीज बहनों और भाइयों, जैसे कि आपको मालूम है कि हम हर रोज किसी मुख्तलिफ खुदा के खादमों के पास जाते हैं और हम उनकी गवाहियों को रिकॉर्ड करते हैं और आप सबके पास लेकर आते हैं। तो आज जिस खुदा के ममसू, जिस खुदा के खादिम के पास मैं मौजूद हूँ, जिनके चर्च में मैं बैठा हूँ, वो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। मेरा दिल बहुत खुश है और मेरे चेहरे के ऊपर एक अजीब सी चार्मिंग है, मुस्कुराहट है। उसकी एक वजह ये भी है कि मैंने भाई आमिर सादिक के साथ बहुत अरसा गुजारा है, जो खुदा के ममसू हैं, खुदा के खादिम हैं, खुदा की खिदमत करते हैं और इन्होंने बहुत सारे गीत जो हैं वो तख्लीक किए हैं, बनाए हैं। मेरे बहुत सारे गीतों को इन्होंने जो है अपनी आवाज से जो है उनके अंदर जो है एक ताकत भरी खुदा की परस्तिश के लिए और इनके कंपोज किए हुए बहुत सारे ऐसे गीत हैं जो आपकी कलीसियाओं में गाए जाते हैं। और मेरा एक गीत जो इन्होंने कंपोज किया, पूरियां होण मुरादा इथे रूह दी मामूरी है, आज भी वो गीत गाया जाता है। तो मेरा दिल जो है वो खुदा की शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि पास्टर आमिर सादिक साहब ने आज मुझे टाइम दिया, वक्त दिया और हम जीसस गॉस्पेल असेंबली आजम बस्ती में आकर ये शो कर रहे हैं जिसका नाम है कलाम की बात। और इस कलाम के वसीला से, इस गुफ्तगू के वसीला से मेरा ये ईमान है कि आप सब कसरत की बरकत पाएंगे। तो मैं आप सब के लिए भी दुआ करता हूँ कि खुदा का रहम, खुदा का फजल और खुदा की निगाह और उसके कुदरत वाले हाथ हमेशा आप पर बड़े रहें और आप उसके जलाल में बढ़ते चले जाएं। आप हमें दुनिया के किसी भी हिस्से से देख रहे हैं, हम आपके लिए दुआ गो हैं, आपकी मोहब्बत के लिए, प्यार के लिए। आप हमारे प्रोग्राम को, शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं। तो आए खुदा के बंदा के साथ बात करते हैं। फादर साहब, मसीह में आपको सलाम। आपकी सलामती हो। फादर साहब, कैसा लग रहा है कि आज प्रोग्राम कलाम की बात की टीम जो है वो कैमरे के साथ आपके चर्च में खुदा की हजूरी में मौजूद है? आपको कैसा फील हो रहा है? पास्टर जॉयस जीवन, मैं आपको अपने चर्च में और जो आपने वक्त निकाला, मैं शुक्रगुजार हूँ। और यूँ आपका जो खुदा के साथ रिलेशन है, आप जिन बातों को दुनिया में फैला रहे हैं, मेरा ईमान है कि इस गुफ्तगू से, कलाम से बथेरे लोग जो हैं शेर हो रहे हैं। हालेलुया। और पास्टर साहब, मुझे ये बताएं कि बाइबल मुकद्दस जो खुदा का कलाम है, और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस पढ़ने वाला, बाइबल मुकद्दस पर ईमान रखने वाला कभी भी शर्मिंदा नहीं होता। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा जो है वो ऐसे प्रस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करते हैं। और आपके पास ये खूबसूरत तोड़ा है, ये ब्लेसिंग है कि खुदा ने आपको वर्शिप करने की, सताइश करने की, मदसराई करने की जो है वो नेमत जो है वो दे रखी है। तो प्रस्तार क्या है आज के दौर के अंदर? प्रस्तार को क्या आप समझते हैं, उसकी क्या डेफिनेशन है? प्रस्तार कैसा होना चाहिए? प्रस्तार कौन है? तो हमारे देखने वाले, हमारे व्यूवर्स को, जो हमारे प्रोग्राम को देखते हैं, लाइक करते हैं, जरूर हमारे देखने वालों को ये बताइएगा कि प्रस्तार क्या है। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, फजल के तख्त के सामने प्रस्तिश और सिताइश वही शख्स कर सकता है जिसे पहचान है। हालेलुया। पहली बात, पहचान। वो ऐसे प्रस्तार ढूंढता है, तलाश करता है जो रूह और सच्चाई। अच्छा, इसमें रूह और सच्चाई से प्रस्तिश वो करेगा जिसे फजल की पहचान हासिल है। पहली बात। यूं तो दुनिया में लोग प्रस्तिश करके जी अपना या अपने आप को खुश कर रहे हैं या लोगों को खुश कर रहे हैं। मेरी सोच या मेरा ध्यान गया जब से खुदावन में है, मैंने हमेशा जब भी प्रस्तिश की है, सताइश की है, अपने महबूब को पहले अपने सामने। हालेलुया, हालेलुया, ग्लोरी टू जीसस। आमीन, आमीन। आप अगर जहाँ जिस महबूब को, जिसने आपको निजात दी, आमीन, आमीन, ठीक है, अपना ज़बूर में
तेरी नजात के आशिक कहा हम्म। करें कि खुदावन की तमजीद हो, हालेलुया। तेरी नहायत नजात। नहायत खूबसूरत बात भाई साहब आपने Praise the की है, और मेरा दिल जो है वो खुशी से भरा हुआ है, Amen. और मेरे बदन के ऊपर खुदा की अनाइंटिंग है। ये नहायत खूबसूरत बात खुदा के ममसू ने की है कि जब आप हैकल में खुदा की हजूरी में उसकी वर्शिप करते हैं तो लोगों की तादाद नहीं देख रही, आपने ये देखना है आपका खालिक वहां पर मौजूद है, उसके लिए आप गा रहे हैं। बहुत ते, खूबसूरत बात साहब आपने तेरी बात। नजात की आशिक। अब हालेलुया। बात है नजात का गहरा काम होना, और फिर आपकी आपकी जिंदगी में जिस महबूब ने, जिस खुदावंद ने आपको नजात दी है, आपको खुशी दी है, आप उस फजल की पहचान में, आप उस तौर से उसके आगे सरनगू होकर आप सजदा, बेसिकली जो सजदे के मीनिंग्स निकलते हैं वो है सिताइश की। हालेलुया। कि आप जो सजदा करते हैं, आप जो सजदे में जाते हो, तो आप वर्शिप इसलिए करते हो कि आपको महबूब नजर आता आमीन आमीन है। ये आमीन पहली बात। आमीन। चर्च वर्शिप, या वो एक है मुगन्नी गाने वाले और एक है प्रस्तान। प्रस्तान में फर्क ये होगा कि वो अपने आबिद को खुश करेगा। आमीन। मुगन्नी जो है वो गा कर मतलब गाएगा जरूर और मेरे ख्याल से हो भी सकता है उसकी आवाज अच्छी हो, क्योंकि मुगन्नी है, सिर्फ गाने वाला। लेकिन जो प्रस्तार है वो आबिद बनकर अपने महबूब को चूमेगा, जो कुछ उसने किया है। फजल में रहने वाला शख्स जो है उसकी जिंदगी में गो मुसीबतें और दुख हैं, तकलीफें हैं, लेकिन वो दुखों तकलीफों को नहीं देखता, वो खुदावन को देखता है, ओह यस्सु को हालेलुया। देखता है, यस्सु की सिताइश करता है। और कंटिन्यू, एक दिन नहीं, एक शाम नहीं, उसकी जिंदगी के अंदर ये अमल पाया जाता है। सुबह उठते ही अपने महबूब को चूमता है, आमीन। प्यार करता है, जिसने उसे शिफा दी है, हालेलुया हालेलुया। जिसने उसे नजात दी है, जिसने उसे खुशी दी है। तो फर्क ये है, एक है मुगन्नी और एक है एक दुनिया के लिए गा रहा है और दूसरा एक खुदा के लिए गा रहा है। असल में अब जब अशरफ हमारे देखने वालों को ये भी बताएं कि गाने में कुव्वत है, गाने में ताकत है, दोनों ही चीज़ों से इंसान को सुरूर मिलता है। लेकिन एक जो दुनिया के लिए गाता है वो सिर्फ दुनिया को खुश करने के लिए, या दुनिया को वक्ती तौर पर, मौसीकी जो है वो अक्सर कहा गया है कि वो रूह की ग़िज़ा है, और ऐसा है भी है। चाहे आप खुदावन के लिए गाएं या दुनिया के लिए गाएं, ये मौसीकी आपको छूती है। लेकिन जो खुदा के लिए गाई जाती है उससे बंधन भी टूट जाते हैं, बीमारियां चली जाती हैं, सालों पुराने जो है वो मसले मसाइल हल हो जाते हैं। तो ये हमारे देखने वालों को जरा बताइएगा। मौसीकी का आपने जिक्र किया है हाँ जी। कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। जो इस जहान का खुदा है वो ये बताने की पूरी कोशिश करता है कि मुझे भी सिताइश आती है। ये डेविल, इब्लीस, पुराना सांप, अजदा, शैतान, और जो सुबह के सितारा इसको इस टाइटल मिला था, ये सिताइश करके अपने रब और आका को खुश करता था। दुनिया अब वो दुनिया का जब अब हाकम और खुदा ठहरा, तो वो लोग जो खुश करते हैं, मौसीकी से लुत्फ अंदोज होते हैं, उनके अंदर जो होता है यही होता है कि हम जो कर रहे हैं वो दुरुस्त कर रहे हैं। खुदा को भी खुश किया और किसको खुश किया? दुनिया को भी। दुनिया को या दुनिया के खुदा को भी खुश किया। जब वो दुनिया के खुदा को खुश कर रहे होते हैं, आप मुगन्नी जो है वो जरूर अच्छा गाता है, मैंने पहले भी कहा, लेकिन हम जो रूहानी है, एक है रूहानी शख्स, एक है जिस्मानी शख्स। जो रूहानी होगा वो देख कर खुदा की परस्तिश करेगा, देख कर। उसे पता है कि खुदा अपने मुकद्दस हैकल में मौजूद है। उसे पता है जब भी इबादत करूंगा तो पहले मैं उस फजल के तख्त को जो लगना बहुत जरूरी है, होना जरूरी है, यस्सु का होना जरूरी है, प्रेजेंट। और जहाँ खुदा की प्रेजेंट नहीं होती और उसके बगैर लोग जो है खुश हो रहे होते हैं, तो फिर वो
عبادت میرے لفظ میں جو کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ جی وہ عبادت نہیں ہو سکتی جہاں ان کا محبوب نہیں. اچھا پاسٹر صاحب، ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی بتائیے گا کہ آج کل چرچز کے اندر بہت سارے جو ہیں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ مغنی جو ہے اس کی آواز اچھی ہو سکتی ہے، وہ کافی قابل ہو سکتا ہے، دو ٹھیک ہے، دو وہ دو کام کر سکتا ہے، وہ پرستار بھی ہے اور پروفیشنل کام بھی کرتا گویا ہے. بھی ہے. میں یہی میرا کوشچن ہے آپ سے کہ ایسے انسان کے بارے میں، ایسے شخص کے بارے میں کیا کہیں گے کہ وہ گرجا گھر میں یا خدا کی ہیکل میں وہ خدا کی روح کی بھی سے بھی ستائش کر رہا ہوتا ہے، اور وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ روح پاک تو آ، اور وہ شام کے وقت کلبوں میں یا مطلب اور بھی دنیا کے لیے بھی گا رہا ہوتا ہے، تو کیا ایسے گانے والے کے وسیلہ سے بندھن کھلتے ہیں، لوگ برکت پا سکتے ہیں، ان کے وسیلہ سے معجزے ہو سکتے ہیں؟ اس میں دیکھیں، کیا فرق؟ خداوند اپنے جلال کو ظاہر کرے ہی کرے گا. اب رہی بات کہ وہ شخص جو دنیا کو خوش کر رہا ہے اور ساتھ خدا کا ہو. ارنسمل ایک بات بڑی اچھی کہتے تھے ہمارے وہ بزرگ، ان کا یہ کہنا تھا کہ یا کھارا یا میٹھا، میٹھا، ایک چشمے سے دو ایک طرح چشمے سے دو طرح کا دو پانی، طرح کا پانی. ایک نوکر دو مالکوں کی دو خدمت، ایک نوکر جو ہے دو مالکوں کے. مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. بیسیکلی خدا خود گاتا ہے، خدا خود پرستش کرتا ہے، اور خدا کی اندر نیچر کے اندر جو چیزیں ہیں وہ عارف، اگر آپ بائبل کو ٹھیک طور سے مطالعہ کریں گے تو خروج کی کتاب، گنتی کی کتاب کے اندر جب موسیٰ ان لوگوں کو ان کا چناؤ کرتا ہے جو کہانت کے کام کے لیے مخصوص کیے گئے تھے، صرف مخصوص لوگ جو تھے وہ اس فرنٹ پر آ کر پرستش کیا کرتے تھے. اگر وہ مخصوص نہیں ہوتے تھے تو کہا جاتا تھا کہ وہ ہلاک ہو جائیں گے، مارے جائیں گے، اور وہ ہلاکت کے ذمہ دار وہ خود ہیں. اگر مرنا چاہتے ہیں تو وہ بغیر مخصوصیت. آج بھی کئی ایک لوگ جو آپ سوال کر رہے تھے، کئی ایک لوگ نشہ آور بھی، شراب پینے والے بھی، گٹکا کھانے والے بھی، نسوار کھانے والے بھی جو ہے وہ آ کر جو ہے وہ خدا کی ہیکل کے اندر جو ہے اپنا ٹیلنٹ بھرپور انداز سے جو ہے وہ پیش کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ گیت بھی گاتے ہیں، ستائش بھی کرتے ہیں، وہ یہ اور کہہ رہے تھے بڑا مسا تھا ہاں، جب میں گا اور رہا تھا. معافی کے ساتھ کہ ہمارے جو ہم خدمت پاسٹر صاحبان ہیں یا بھائی بہن ہیں ایسے جو خدمت کر رہے ہیں، وہ ایسے لوگوں کو موقع دیتے ہیں. کیا ایسے نوجوان بیٹے بیٹیوں کو جن کا چلنا ٹھیک نہیں ہے وہ ورشپ کر سکتے ہیں خدا کی حضوری میں ہیکل میں، جیسے کہ آپ نے بڑی خوبصورت میں آپ کو جو بات کہنا چاہتا ہوں، پہلے ان کو ٹیچ کیا جائے، ان کی صلاح توبہ کی طرف لے کر آیا جائے؟ توبہ کی طرف ضرور ہے کہ معافی کا خدا دروازہ کسی سب کے کی لیے کھلا ہے، ہلاکت نہیں چاہتا. نہیں چاہتا، اور معافی کا دروازہ سب کے لیے کھلا ہے. آپ کس طرح سے ان کو ٹیچ کر کے آپ اس آج میرے خیال سے چرچ نے کافی ساری چیزوں کو چینج کرنے کی کوشش کی ہے، جو میں لفظ معذرت کے ساتھ کہوں گا. چرچ میوزک، چرچ پرستش، ستائش جو ہے وہ اس معیار کی نہیں رہی جہاں خدا کا جلال ٹھہرتا تھا. وہ اونبے منہ گرتے تھے، ہلیلویا. پیچھے کی طرف گرتے نہیں. اونبے منہ اس لیے گرتے تھے کہ انہوں نے ورشپ جب کرنی ہے، ستائش جب کرنی ہے تو ان کا محبوب ان کے درمیان ہوتا تھا. ہلیلویا. اور جیسے وہ یہ دیکھ لیتے تھے خداوند اب موجود ہے تو وہ تھر تھراتے اور کانپتے، اور وہ جو کاہن تھے اور لاوی تھے وہ سب کے سب اوندے منہ گر کر خداوند کو جلال دیکھتے اور کہتے تو یہاں تخت نشین. آمین آمین آمین. یہ نہایت خوبصورت بات ہے کہ آپ اس بات کو سمجھیں اور جانیں کہ آپ جس کے لیے گاتے بجاتے ہیں وہ ایک پاک ذات ہے، اور کلام مقدس احبار کی کتاب میں لکھا ہے میں خداوند تیرا خدا پاک خدا ہوں، تم میرے لیے پاک بنے رہنا. عزیز بہنوں اور بھائیوں، میں نے اور آپ نے خدا کے لیے پاک بنے رہنا ہے اور اپنی پاکیزگی کی حفاظت کرنی ہے. جیسے یوسف جو ہے وہ 44 کے گھر سے بھاگ گیا، اس نے اپنے اوپر کوئی داغ نہیں لگنے دیا،
کوئی اس نے ایسا کام نہیں کیا کہ اس کی پاکیزگی کے اندر جو ہے کوئی کمی آ جائے. تو میں نے اور آپ نے بھی جیسے خدا کا بندہ یہ بھی بتا رہا تھا کہ خیمہ اجتماع میں وہی لوگ اس کے پاس جایا کرتے تھے جو پاک ہوتے تھے، اور زبور میں بھی لکھا ہے کہ خدا ان کے پہاڑ پر کون چڑھے گا؟ وہی جس کے پاؤں صاف اور جس کے ہاتھ دھلے ہوئے. مخصوص دوسرے لفظوں میں کہہ لیں کہ پہلے ان کو ٹیچ کر کے مخصوص کیا جائے، ان کو ذمہ داریاں بتائی جائیں. موسیٰ ان کی ذمہ داریاں ان کو بتاتا، اور جب وہ ان کو پتہ چل جاتا تو ان کو معلوم ہوتا تھا خدا کہاں کھڑا ہے، فرشتہ کس طرف کھڑا ہے، اب کیا ہوگا، اب کیا بولے گا، اب اتنا ہی کچھ کرنا ہے. کئی گیتوں کی ترتیب جو ہے بالکل غلط ہوتی ہے چرچ، اور یہ چیزیں سب جو ہیں ان کے لیے آپ کے کافی ایسے گیت جو میں نے گائے، خیمہ اجتماع میں آ روح پاک، بید جو الہی ہے بتا روح پاک. اب روح سے نہ پوچھنا ہے نہ پوچھنا ہی، ہم پوچھتے رہتے ہیں عادی صاحب میں ہوں کیڑے گیت کا ہوں، اور کوئی گیت ایسے گا کر ہم ساری حضوری، میں لفظ بولوں گا، حضوری کی نہ پہچان ہونا، ابر کا نہ اترنا، ابر نہ وہاں ہونا. یہ وجہ کیا ہے؟ خدا پاک بے عیب لوگوں کو پسند کرتا ہے، ان پرستاروں سے پیار کرتا ہے جو روح اور سچائی سے. میرا پیغام یہ ہے کہ درست کلام کی ان سب باتوں کو سیکھتے ہوئے فضل میں ہم رہ کر فضل کی ٹھیک پہچان حاصل کریں. دوسرے لفظوں میں یسوع کی پہچان حاصل کریں. اور جن کے پاس یسوع کی پہچان نہیں ہے وہ کبھی بھی اگرچہ کہیں گے ضرور تیرا فضل میرے لیے کافی ہے، لیکن ان کو فضل میں فضل کے اصولوں کو اور فضل میں ان چیزوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے جس سے ان کو پہچان حاصل ہو جائے اور وہ ٹھیک اپنے اپنے رکنوں میں کھڑے ہو کر پرستش کریں. بڑی خوبصورت خدا کے بندہ نے بات کی کہ گیت جو ہیں وہ ایسے ہونے چاہیے کہ جو بائبل کی روح کے مطابق لکھے گئے ہوں، جن کے اندر کلام ہو اور جن لفظوں سے بندھن ٹوٹے. خدا کے کلام سے ہی ہمیشہ بندھن ٹوٹے ہیں. آج کل کیونکہ میں بھی لکھتا ہوں اور میں نے بہت سارے گیت لکھے ہیں، خدا کے ممسو نے میرے لکھے ہوئے بہت سارے گیت گائے ہیں، پوری ہون مرادہ تھے رودی معموری ہے، ٹھیک ہے، اور بھی بہت سارے گیت جو ہیں وہ خدا کے ممسو نے میرے گائے. ان کے لیے بھی میں خدا ان کا شکر گزاری کرتا ہوں. اور میں ان تمام لوگوں کو ایک چھوٹا سا میسج یہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ جو لکھتے ہیں گیت، ہمیشہ جب بھی آپ گیت لکھتے ہیں خدا کے نام سے لکھیں، خدا کی ستائش کے لیے لکھیں، خدا کی مدح سرائی. پہلے ہی بیر کے اندر لوگ جو ہیں وہ ابلیس کا ذکر کرتے ہیں، شیطان کا، کیونکہ عزیز بہنوں اور بھائی جو گیت خدا کے ہیں وہ صرف ان میں ذکر خدا کا ہی ہونا چاہیے. بھائی صاحب کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بالکل، خدا کو اتارنا، اور خدا کو جب آپ اتار لیتے ہیں، محبوب کو اتار لیتے ہیں، تو محبوب کی رسپیکٹ ہونا، اس کے بعد آپ اس بادشاہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. ہاللویا، یہ بات بھی یاد رکھیں. ہاللویا، ایک بات یاد رکھ لیں، اگر یہ سننے والے میری بات سنیں، اور جب بھی آپ چرچ کے اندر کھڑے ہوتے ہیں، جب عبادت شروع ہو جاتی ہے عابد بن کر، آپ صرف اور صرف اس بادشاہ کے چہرے کے، اس محبوب کے چہرے کو دیکھ کر آپ اس کی تعریف کر رہے ہو، تاکہ اس کو بھی معلوم ہو یہ میرا کیا ہے، بیٹا ہے، میرا پرستار ہے، میرا، اور یہ میری پرستش کرتا ہے. تعریف کرتا ہے. بہت بہت خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے، اور خدا کے ممسو نے ہمیں بتایا ہے کہ خدا کس طرح کے پرستار چاہتا ہے اور خدا ڈھونڈتا ہے، کس طرح کے لوگوں کو خدا کی تلاش ہے. عزیز بہنوں اور بھائیوں، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس معیار پر آ جائیں جیسے خدا چاہتا ہے. بھائی صاحب ہم آپ کے نہایت شکر گزار ہیں، آپ عرصہ دراز سے خدا کی خدمت کر رہے ہیں، خدا کی کلام کی منادی کرتے ہیں، دور دراز جاتے ہیں، آپ کے چرچ ہیں کافی جگہوں پر جن کو آپ لیڈ کرتے ہیں. تو ہم آپ کے لیے نہایت شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور پروگرام کلام کی بات میں ہمارے ساتھ گفتگو کی. بھائی صاحب ہم آپ کے لیے، آپ کی ساری کاوش کے لیے، محبت کے لیے، پیار کے لیے شکر گزار ہیں، اور ہماری یہ دعا ہے کہ خدا آپ کو، آپ کے گھرانے کو، اولاد کو اور کلیسیا کو کثرت کی برکت دے. آپ کا بہت بہت شکریہ، اور میں آپ تمام دیکھنے والوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں
کہ آپ ہمارے چینل کو لائک کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں اور اپنے اچھے اچھے کمنٹ سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں. تو دیکھتے رہیں پروگرام کلام کی بات. شیراں دے منہ یسو بند کردا, چھوٹے نہیں وڈے وڈے کم کردا.